बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, DTN से डेली न्यूज़ शॉट के साथ मैं हूं मुनीर अहमद। मैं ज्वाइन किया है वाशिंगटन से सीनियर साहब अनवर इकबाल साहब ने थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करेंगे, सियाज शमसी साहब इस्लामाबाद से और फौजिया शाहिद साहबा। ये भी आप जानते हैं कि सीनियर सहाफ़ी हैं। और इस वक्त पूरी दुनिया में जो सूरत हाल है वो कोरोना वायरस के हवाले से बहुत सीरियस होती नज़र आ रही है। अमेरिका, यूरोप में भी इसकी वबा की जो दूसरी लहर है, उसकी शिद्दत जो है वो बढ़ती जा रही है। जबकि चाइना ने इस हवाले से अपने मामलात को काफ़ी कंट्रोल कर रखा है और वहाँ पर वायरस जो है वो एक हद तक कंट्रोल हो चुका हुआ है काफ़ी अरसे से। और वो अपने यहाँ कोई भी कोई ऐसे कोई केसेस जो हैं उसको फैलने से रोकने के लिए उन्होंने बहुत एहतियाती तदाबीर इख्तियार की हुई हैं। और एहतियाती तदाबीर वही हैं जो एसओपीज चारों तरफ हर हुकूमत और हर सेहत का इदारा जो है वो बता रहा है कि मास्क लगाना है, डिस्टेंस रखना है, हैंड वॉश करना है, सैनिटाइजर्स का यूज़ करना है और अब कोविड स्प्रेज करने हैं वायरस से बचने के लिए। लेकिन इस सारी एहतियाती जो एहतियातें हैं उनकी प्रचार के बावजूद, फैलाने के बावजूद जो है उसके ऊपर कम से कम पाकिस्तान में तो अमल नहीं हो रहा, लेकिन अमेरिका में भी इस हवाले से जो सूरत हाल है कुछ गैर संजीदा सी नज़र आती है, क्योंकि वहाँ पर सबसे ज़्यादा अमवात हुई हैं और केसेस की तादाद भी बढ़ती जा रही है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि 3 जो कंपनियाँ हैं फार्मास्यूटिकल कंपनीज़, उनकी वैक्सीन जो है वो भी आ चुकी है और कहीं पे जो वैक्सीन लगाने का अमल जो है वो कामयाबी से हमकिनार हुआ है और कहीं कामयाबी से हमकिनार नहीं हुआ है। अगर हम भारत में देखें तो भारत में जिनको भारतीय वैक्सीन लगाई गई वो जाँबर ना हो सके, वो उन पे रिएक्शन हुआ और वो लोग जो है वो फौत हो गए। अमेरिका के हवाले से भी कोई ऐसी कोई सूरत हाल है, क्या है? इसके ऊपर हम बात करेंगे। अनवर इकबाल साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। ये बताइए कि अमेरिका में कोरोना वायरस की जो दूसरी लहर है, उसकी शिद्दत कैसी है? आपके यहाँ तो सर्दी भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और कहते हैं कि सर्दी में ये वायरस जो है, वो ज़्यादा फैलता है। फिर दूसरा जो वैक्सीन वाला मामला है, उसके ऊपर भी बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात यह है मुनीर साहब के अमेरिका में भी यही कहा जा रहा है कि ये जो दूसरी लहर है वो पहली से ज्यादा खतरनाक है, और दो वजूहात की बिना पर। एक तो ये कि जो वायरल म्यूटेशन हुई है उसकी वजह से ये ज्यादा फैल रहा है, और इसको इसमें, लेकिन ये बात जो शुरू में कही जाती थी कि म्यूटेशन की वजह से दवाएं असर नहीं करेंगी, वो उस पे जो इनके यहाँ जो सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल एंड प्रिवेंशन है, उन्होंने कहा कि नहीं, इसमें ऐसी कोई, वो मुसलमान ही है इस वक्त जो जो ऑपरेशन वॉक फोर्स जो बनाई है उन्होंने अमेरिकी हुकूमत ने कंट्रोल करने के लिए, मराकश के हैं या ट्यूनीशिया के हैं शायद। तो उन्होंने ये बयान, मालूफ साहब, उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, दवाओं का असर होगा, लेकिन ये म्यूटेशन हुई है जिसकी वजह से फैल बहुत तेजी से रहा है। और दूसरी जो उससे भी ज्यादा खतरनाक वजह है, उसमें सीडीसी यानी ये जो सेंटर है और मालूफ साहब और दूसरे लोग बार बार तंबीह कर रहे हैं, वो ये है कि चूंकि 1 साल से ज्यादा हो गया है तो लोग जो हैं बेहिस हो गए हैं। तो जिस तरह इन्होंने एहतियात पिछले साल की थी, अब कोई एहतियात नहीं कर रहा है, उसकी वजह से भी बहुत ज्यादा तेजी से फैल रहा है। लोग जो हैं सड़कों पे आराम से आ रहे हैं, जा रहे हैं, रेस्टोरेंट खुले हुए हैं उसमें लोग जा रहे हैं, दुकानों पे जा रहे हैं। मैं कल देखा मैंने, हमारे यहाँ बहुत बड़ी मॉल है, टाइसन्स मॉल, ह्यूज मॉल है, वो पूरी की पूरी भरी हुई थी। तो उसकी वजह से भी जो है ये चीज कंट्रोल से बाहर हो रही है। मगर यहाँ जो ये भी साथ है, जो जो हौसला अफजा खबर है, वो ये है कि इन्होंने जो दिए हैं लोगों को वैक्सीन के इंजेक्शन, उसमें अभी तक कोई ऐसी बड़ी कोई नेगेटिव बात नहीं आई है। जो अगर 2-4 लोगों की तबीयत खराब भी हुई है तो उसको भी कंट्रोल कर लिया गया। और उसमें उन्होंने जो वार्निंग दी थी पहले से, वो उसके मुताबिक है। मसलन एक वार्निंग जो दी गई थी वो ये थी कि आप जो हैं
جن کو ریسپریٹری پرابلمز ہیں اور جن کو وہ ہے کیا سے کہتے ہیں الرجی ہے سخت قسم کی، تو وہ اپنے پہلے ڈاکٹر سے مشورہ کریں، اور ڈاکٹر اگر کہے تو لگوائیں ورنہ نہ لگوائیں، اس لیے کہ ان دو شکایت والوں کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے کہ ان کی طبیعت بہتر ہونے کے بجائے خراب ہو جائے۔ اچھا، اس کی وجہ سے انڈیا نے اس طرح کی کوئی احتیاط نہیں کی، نہ کوئی اعلان کیا، اور اس کی وجہ کہ شاید ہمارے جیسے ملکوں میں وہ ایسا ریئیکشن ہو کہ لوگ دوا لینے سے انکار کرتے ہیں، تو یہاں انہوں نے کہا، اور اس کی وجہ سے یہ ہوئی بات کہ انہوں نے جن لوگوں کو ڈاکٹروں نے محسوس کیا کہ ان پہ دوا کا الٹا ریئیکشن ہوتا ہے، ان کو انہوں نے ویکسین کا الٹا ریئیکشن ہوگا تو وہ ویکسین نہیں لگائی۔ لیکن ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مثلا وہ جو ہے فائزر، وہ اب تک سب سے بہتر رزلٹ دے رہی ہے، اور جو دوسری ماڈرنا آئی ہے وہ اب منڈے سے اس کی شروع ہوگی، آج منڈے کا دن ہے، آج لوگوں کو لگانا شروع کریں گے، اس میں اب دیکھتے ہیں کیا نتائج آتے ہیں۔ مگر جو دونوں میں فرق ہے وہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ چونکہ فائزر جو ہے وہ -71 ڈگری پہ رکھی جاتی ہے، 70 ڈگری پہ، تو اس کی وجہ سے وہ جو ہے وہ زیادہ مؤثر ہے، اور یہ جو ماڈرنا ہے وہ -20 پہ رکھی جاتی ہے، کہ جو عام ریفریجریٹر ہے۔ اب یہاں اس پہ بحث ہو رہی ہے کہ یعنی اس کے یہ مضر افراد سے بچنے کے لیے ابھی تو یہی بہتر ہے کہ -71 ڈگری پہ رکھا جائے، لیکن اس میں پھر وہی مسئلہ ہے کہ اس کا ٹرانسپورٹیشن، اس کا استعمال، امریکہ تو مینیج کر سکتا ہے، انہوں نے بڑے پیمانے پہ ڈرائی آئس پروڈیوس کی ہے اس میں ڈال کے، آپ اندازہ لگائیں -70 جو ہے وہ انٹارکٹیکا میں جو ٹھنڈ ہوتی ہے اس سے زیادہ ہے، تو وہ اس میں ڈرائی آئس پروڈیوس کی ہے، ایسے کنٹینرز بنا لیے ہیں پلاسٹک کی، اس میں ڈال کے وہ کر رہے ہیں۔ لیکن جو ترقی پذیر ممالک ہیں جیسے پاکستان ہے، بھارت ہے، وہاں اس طرح کے کنٹینر بنانے میں تو ابھی سال 1.5 سال تو اسی میں لگ جائے گا، تو اس کے بعد آپ کب ڈسٹریبیوشن شروع ہوگی؟ تو یہ ایک ہے رسک جس کا کوئی علاج نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس میں کون بہت ہے سے یہ؟ لوگ امریکہ میں اور انڈیا میں بھی کہی جا رہی بات کہ وہ جو آکسفورڈ میں جو بن رہی ہے ویکسین، وہ روم ٹیمپریچر پہ بھی رکھی جا سکے گی اور مؤثر بھی ہوگی، اور اسی لیے اس میں دیر لگ رہی ہے، ابھی تک اس کو مارکیٹ نہیں کر پا رہے ہیں، اس لیے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ افیکٹو بھی ہو، روم ٹیمپریچر پہ بھی ہو، اور نقصان دہ بھی نہ ہو۔ جی، تو لیکن اب اوور آل جب یہ اتنی زیادہ پھیل گیا ہے، ساری صورتحال ہے، لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے باوجود بھی مالز جو ہیں وہ بھری ہوئی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنی ساری ڈیتھس کے بعد اور اتنے سارے کیسز پازیٹیو ہونے کے بعد بھی اگر امریکہ جیسی پڑھی لکھی عوام جو ہے اس کو بھی اگر سمجھ میں نہیں آیا تو اس کا کیا مطلب ہے کہ پھر ہم تو اس لحاظ سے ٹھیک ہیں، کیونکہ یہاں پہ پھر 10 میں سے کوئی ایک آدھ ماسک لگا ہی رہا ہے، تو کیا نہیں، سمجھتے ماسک ہیں؟ لگا رہے ہیں، ماسک لگا ماسک رہے یہاں ہیں سارے لیکن لگا رہے ہیں، لیکن کراؤڈ تو اسی طرح سے پھر رہا ہے نا جس طرح پاکستان بالکل میں پھر پھر رہا رہا ہے۔ ہے، بالکل پھر رہا ہے، وہ یہاں الٹا ہوا ہے نا، یہاں تو لوگوں نے بڑی احتیاط کی تھی، لیکن اب بالکل احتیاط چھوڑ دی ہے اور لوگ بے ہوش ہو گئے، اس پہ بار بار وارننگ دی جا رہی ہے، یہ نہ کریں ورنہ بڑی تباہی مچے گی۔ اچھا، چائنا میں میری بات ہو رہی تھی کل، وہاں پہ ہمارے ایک دوست ہیں ان سے، تو میں نے اسی حوالے سے، کیونکہ وہاں سے آج کل آپ کو پتہ ہے کہ کمیونیکیشن جو ہے وہ کافی مشکل ہو گئی ہوئی ہے، واٹس ایپ پہ یا کسی بھی فیس بک پہ اس طرح کے، اور وہاں پہ وی پی اینس وغیرہ بھی بند کر دیے گئے ہیں، آئی ڈونٹ نو کہ کیا اس کی وجہ ہے، لیکن یا کوئی اور صورتحال ہے، تو بڑی مشکل سے کئی دنوں کے بعد رابطہ ہوا تو انہوں نے کہا کہ ہمارے ہاں تو ڈنڈے کے زور پہ سختی ہے، جو ڈسٹنس نہیں رکھتا مال کے اندر، جو اپنے اس نے پلاسٹک کے گلوز نہیں پہنے ہوئے، اور جس نے ماسک نہیں پہنا ہوا اور فلاں نہیں کیا ہوا، جس نے مطلب ایک لمبی چوڑی انہوں نے ایس او پیز کی فہرست بتائی، جو نہیں کر رہا اس کو ہیوی فائن ہے، اور جس کے ڈر کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے سے 6 فٹ کے فاصلے پر ہیں، دکاندار جو انہوں نے ماسک پہنے ہوئے ہیں، اسی طرح کے گوگلز پہنے ہوئے ہیں، سارے ایس او پیز جو ہیں انہوں نے وہ اختیار کر رہے ہیں، تو کریں گے، جس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ ہمارے کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایک دو اکا دکا کیسز جو ہیں وہ نکل آتے ہیں، وہ پھر وہاں پر سارا پروسیس جو ہے وہ کیا جاتا ہے، لیکن ابھی تک ہم نے اس طرح سے جس طرح پہلے ایک دم ہم نے چائنا کے اندر صورتحال دیکھی تھی اس طرح کی
सूरत-ए-हाल सिवाय यूरोप और अमेरिका के और कहीं पे हमें नज़र नहीं आ रही है, या इवन जो हमारे इस जैसे पे मुल्क हैं। मुनीर साहब ने बड़ा यहाँ आपने बड़ा अच्छा सवाल, बड़ी अच्छी बात उठाई है, बहुत ही अच्छा मौजू उठाया आपने। यहाँ एक बड़ी दिलचस्प बहस शुरू हो गई है। दिलचस्प बहस ये शुरू हो गई कि क्या जिस तरह चाइना ने निपटा, उसकी तारीफ भी की जाती है यहाँ, लेकिन साथ ही ये कह रहे हैं कि इस बीमारी ने ये साबित किया है कि जमहूरियतें जो हैं, वो इस तरह की इमरजेंसी से डील नहीं कर सकती। जमहूरियत के बजाय आमरीत चाहिए होती है, क्योंकि यहाँ भी बार-बार अपील की जाती है, लोग उस पे अमल नहीं करते। 1-2 जगहों पे जहाँ बहुत सूरत-ए-हाल खराब हुई है, वहाँ उन्होंने कर्फ्यू लगाया है, नाइट नाइट कर्फ्यू लगाया है, और दिन को भी पुलिस रोक के पूछती है कि भाई क्यों जा रहे हैं? अगर आपने दवाएँ लेनी है, डॉक्टर के पास जाना है या फूड लेना है, उसके अलावा जाने की इजाज़त नहीं है। तो जहाँ उन्होंने ये कर्फ्यू इस तरह का लगाया है, वहाँ तो कामयाब रहा है सिलसिला। तो वो ये कह रहे हैं कि ज़ाहिर है अब कर्फ्यू जो है वो जमहूरियत का हिस्सा तो नहीं है, जमहूरियत में तो की जो बुनियाद है वो उसी बात पे, उसके बगैर जमहूरियत चल नहीं सकती कि अवाम समझें और उस पे अमल करें। तो वो यहाँ बहुत बहस हो रही है थिंक टैंक्स वगैरह में भी, मीडिया पे भी, कि क्या जमहूरियत उस तरह डील कर सकती जिस तरह चाइना ने किया वबा से? क्या अवाम को इख्तियार देके आप इस तरह की एहतियात करवा सकते हैं? अगर अवाम को इख्तियार देंगे तो अवाम अपनी मर्ज़ी से चलेगी। हुँ। तो मैं समझता हूँ कि पता नहीं आपका क्या ख़्याल है इस मामले में? सीआर शमसी साहब ने भी हमें जॉइन किया, हम उनको भी इसी हवाले से उनसे भी लेंगे, लेकिन चलते-चलते मैं एक बात उसी मेरे दोस्त से बात जिससे हो रही, वो भी वहाँ पे एक बहुत बड़े टीवी नेटवर्क से वाबस्ता है। तो मैंने उससे कहा, मैंने कहा यार तो फिर तो क्या मुश्किल है? ये तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा। कहता है कि हम खाना-वाना को मँगवाते हैं, कोई चीज़ मँगवाते हैं ऑनलाइन, तो वो नीचे हमारे अपार्टमेंट्स के नीचे रिसेप्शन बना हुआ है, वहाँ पे उसके ऊपर स्प्रे वगैरह करके जो भी उसकी पैकिंग वगैरह है, और फिर ये है कि हमें कहा जाता है कि आप आएँ और आके इसकी पेमेंट करें और अपना सामान ले जाएँ। कह रहे हैं कि मैं बाहर निकला, मैंने कहीं जाना था, किसी से मीटिंग थी मेरी, और तो मैंने निकलना था। कहता है कि मुझे वहाँ पे रिसेप्शन पे रोक लिया गया, अपार्टमेंट्स के जो रिसेप्शन नीचे था, और मुझे पूछा कि कहाँ जा रहे हो? कहता है कि मुझे थोड़ी-सी खाँसी थी, और मैंने ज़रा थोड़ी-सी उसको एक्ज़ैजरेट करते हुए मैंने वो कहा कि मेरा गला ख़राब है और मुझे आई एम कफिंग एंड आई हैव टू गो टू सी द डॉक्टर। तो फिर उन्होंने कहा कि अच्छा डॉक्टर के पास जाना है, तुम्हारा मेडिकल प्रॉब्लम है, अच्छा फिर आप अपने अपार्टमेंट से निकल के, मतलब यहाँ से अब आप जा सकते हैं। कहता है वो करके फिर मैंने टैक्सी पकड़ी, सारी सूरत-ए-हाल, कह रहे फिर मैंने यहाँ पे मीटिंग वीटिंग करनी थी। तो कहता है कि और मुझे ये अंदाज़ा था कि वो वापसी पे मुझसे पूछेंगे कि किस डॉक्टर के पास गए हो, नहीं गए हो। कह रहा वापसी पे मैं डॉक्टर से होके उससे नुस्खा प्रिस्क्रिप्शन लेके, दवाई लेके, तो फिर मैं वापस आया। तो इतनी सख्ती जिस मुल्क में होगी लोगों के ऊपर, मेरा तो ख्याल है कि नहीं ये साहब, वही बात है ना, फिर मैं आपसे ये कह रहा हूँ ना कि सवाल उसकी यहाँ अमेरिका में से बड़ी बहस हो रही है कि क्या जमहूरियत इस तरह की इमरजेंसी से डील कर सकती है? सियार शमसी साहब, क्या आमरीत ही ज़रूरी है? ये इस तरह का डंडा ही ज़रूरी है वायरस को कंट्रोल करने के लिए और लोगों को कंट्रोल करने के लिए, और बीमारियों को और किसी पैंडेमिक को इस तरह फैलने से रोकने के लिए? क्योंकि जमहूरियत और दूसरों को समझाना और उनका अवेयरनेस क्रिएट करना तो बहुत मुश्किल काम नज़र आ रहा है। ये तो अमेरिका में भी इसके ऊपर बहस छिड़ी हुई है। पाकिस्तान की सूरत हाल तो आपके सामने है, और दिन ब दिन केसेज़ जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। और लेकिन अवाम समझ नहीं पा रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि आमियत ही ज़रूरी है? जी, बहुत शुक्रिया मुनीर साहब और अनवर इकबाल साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अनवर अस्सलाम। इकबाल साहब ने बड़ा नाज़ुक सा सवाल उठाया है, जी। और ज़ाहिर है कि जमहूरियत और आमरीत का बहुत एक बड़ा गैप है और बहुत एक दो मुतसाद चीज़ें हैं। और जब उन्होंने भी सियार शमशी साहब आपको देखते हुए उन्होंने ये सवाल उठाया है। बड़ा मेरे लिए भी बड़ा मुश्किल है, क्योंकि मैंने तो यहाँ आमरीतें भी देखी हैं और नीम जमहूरियतें भी देख रहा हूँ। तो वो तो एक अलग तसव्वुर है, लेकिन ये एक बुनियादी सवाल है कि डिसिप्लिन जो कौमों में, अगर अमेरिका जैसी जहाँ बहुत जमहूरियत मजबूत समझी जाती है, वहाँ भी जो अनवर इकबाल साहब ने मंजर खींचा है, तो अजीबोगरीब सूरत हाल है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जब ये जमहूरियत का तस्वर आया था, उस वक्त
ज़ाहिर है कि कोरोना जैसी वबा नहीं आई थी, तो आज कोरोना ने जमहूरियत को भी कटहरे में ला खड़ा किया है। और फिर जब डिक्टेटरशिप्स की जो एक खामियां हैं या उसका जो भयानक मंजर है वो जब सामने आता है, तो फिर आप अल्टीमेटली जमहूरियत की तरफ जाते हैं। लेकिन कोरोना के जो मामले में मजमूई तौर पर जो हुकूमतों की पॉलिसी होती है, हमारे यहाँ अगर आप तो जानते हैं कि यहाँ आवाम की तरफ से शुरू में बहुत डिसिप्लिन का भी मुजाहरा किया गया। 10 में से 7 लोग मास्क पहने भी नजर आए, हाथों पर उन्होंने दस्ताने भी पहने हुए थे। लेकिन जब हुकूमती सतह पर तजादात आए और एक बेमानी बहस शुरू हुई, तो फिर उसके बाद आस्ता आस्ता इसमें एक संजीदगी थी जो जो आवाम को की तरफ एक कन्वर्ट होनी थी, वो नहीं हुई, जिसकी वजह से वही मंजर है। आज यहाँ भी बाज़ारों में हजूम है और वो अब आपको 10 में से 3 आदमी नज़र आएंगे जो मास्क लगा रहे हैं। बाकी एक बहुत ही, मैं समझता हूँ कि गैर जिम्मेदाराना माहौल है। आपसे मैं एक सवाल करूं? जी जी करो जी। मेरा सवाल ये है कि ये जो जलसे हुए पीडीएम के, क्या उनकी वजह से ये जो एहतियात को नुकसान नहीं पहुंचा? ज़ाहिर है पहुंचा है भाई। उस वक्त ज़ाहिर है कि जब अब हमारी डिस्टेंस रखना था, लेकिन वही पीडीएम का वो दोनों का इसमें आता है कि जब एक जगह वो जलसा हो रहा है जो जमात इस्लामी का एक शहर में, और वो वहाँ पाबंदी नहीं है, और दूसरी जगह वो कह रहे हैं कि यहाँ कोरोना आ जाएगा, तो फिर तजादात आते हैं ना। तजाद से फिर गैर जिम्मेदारी जो है और अवाम संजीदा नहीं लेते। मसलन जब लाहौर में जिस दिन जलसा हो रहा था, उसी दिन स्वात में जमात इस्लामी का भी हो रहा था, हुकूमत का सखर में भी हो रहा था। तो ये एक अजीब सा है जिसको आप कोई भी नाम दे सकते हैं कि मजमूई जिम्मेदारी इसमें उनके हुकूमत और उनके जलसे अपोजिशन उनके जलसे दोनों कितने बड़े नाकाम थे? हुए हैं। उनके जलसे कितने दोनों बड़े थे? नाकाम। 12 उनके 300 से ज्यादा ही थे, जहां भी थे अच्छा। हजारों में ही थे। 300 चलें, से बहरहाल ज्यादा ही ये थे। एक सखर में भी बड़ा ये जलसा था। एक मेरा ख्याल। अलग बहस है, लेकिन मैं ये किसी को डिफेंड नहीं कर रहा मनीर हाँ, साहब। मैं समझता हूं कि इस वक्त हुकूमत और अपोजिशन दोनों जिम्मेदार हैं, जिन्होंने एक संजीदा बयानिया कोरोना के हवाले से तय करना था। बदकिस्मती से वो नहीं हुआ, और सूबों और वफाक के दरमियान और फिर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो एक मुकाबला शुरू हुआ लफ्जी गोलाबारी का, जिसने इस अहम मसले पर तवज्जो जो है वो गैर संजीदा मंजर पेश कर रही है, और इसमें दोनों जिम्मेदार हैं। सही। हम अगले मौसम की तरफ चलते हैं, और ये जाहिर है कि ये कोरोना वायरस वाला जो है ये सैयद शमसी साहब, आप और अनवर इकबाल साहब की राय बिल्कुल साहिब है कि जब तक इसको अवाम तब ही इसको संजीदा लेंगे जब हुक्मरान जो इसको संजीदा लेंगे। अमेरिका की अगर हम सूरत हाल को देखें तो जिस तरह प्रेसिडेंट ट्रंप ने इसका मजाक उड़ाया सारी सूरत हाल और मास्क के हवाले से और सारी सूरत हाल, लेकिन जाहिर है कि वो एक ट्रिकल डाउन इफेक्ट उसका आना था। जिस तरह से हुक्मरानों ने और अपोजिशन ने पाकिस्तान में इसका मजाक उड़ाया और सारी सूरत हाल इसको गैर संजीदा तौर पे लिया गया, उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट भी आना था। लेकिन एक और ट्रिकल डाउन इफेक्ट जिसका हम इंतजार कर रहे हैं वो है कश्मीर के हवाले से, कि वहां पर अवाम और पाकिस्तान। मुनीर साहब, मैं आपको इंटरप्ट करूंगा। मैं जी चाहूंगा कि आप जरा आप भी इस पैगाम को कह दे, दोहरा दे 2 दफा कि यहाँ पाकिस्तान में कहीं नहीं देखा, और यहाँ जो सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल एंड प्रिवेंशन है वो बार बार कह रहे हैं कि वो लोग जिनको किसी भी किस्म की एलर्जी हो या सांस की, अस्थमा की, इस तरह की तकलीफ हो, वो डॉक्टर के मशवरे के बगैर वैक्सीन ना लगवाएं। ये बात जरा आप भी बार बार कहते हैं, क्योंकि कहते हैं वो बहुत खतरनाक हो सकते हैं। तो अगर आपको एलर्जी हो या आपको पाकिस्तान में तो अनवर इकबाल साहब अभी जो है वो वैक्सीन की बात भी नहीं हो रही, और बहुत करीने क्यास है अभी इसके ऊपर। लेकिन 16,000 लोगों को लगाया उन्होंने अभी। जी 16,000 लोगों को लगाए ना पाकिस्तान में। जी, तो बिल्कुल ठीक। अच्छा, अब जाहिर है कि वो इस पे अवाम को मैं भी ये पैगाम देना चाहूँगा कि जिस तरह अमेरिका में कहा जाता है कि जिनको एलर्जी है, अस्थमा है या इस तरह की सूरत हाल है, तो वो डेफिनेटली वो वैक्सीन ना लगवाएं। और नहीं, अब यह ना मशवरा नहीं, नहीं, डॉक्टर को मत मतलब ना लगवाएं तब तक जब तक
وہ اپنے معالج سے اس کے بارے میں رجوع نہ کر لیں، ان سے مشاورت نہ کر لیں۔ اچھا، اسی حوالے سے ایک جن کی جو ڈائبٹک ہیں، جن کو یہ شوگر کی کا مسئلہ ہے، میرا یہ خیال ہے کہ ان کو بھی تھوڑی سی ذرا اپنے جو ڈائبٹیشنس ہیں ان سے ضرور پوچھ لینا چاہیے، کیونکہ یہ بھی بڑا ایک سینسیٹیو بیماری ہے، اس کے بارے میں بھی ضرور وہ مشورہ ضرور کریں۔ میرا خیال ہے کہ ہم اپنے اگلے موضوع کی طرف چلتے ہیں، اور وہ کشمیر والا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں جو صورتحال پچھلے سال سے چل رہی ہے، اور ایک سال سے زیادہ اس وقت ہو چکا ہوا ہے، اور وہ ایک بڑی عجیب و غریب قسم کی صورتحال ہے۔ اور ہم نے دیکھا کہ چند دن پہلے جو ہے پاکستان کے اندر سرحد کے اس طرف اقوام متحدہ کی جو یو این ملٹری آبزرورز جو تھے، ان کی جو وین جو گاڑی تھی، اس کو بھارت کی طرف سے ہٹ کیا گیا، اور اس کو یو این نے قبول بھی کیا کہ ہماری گاڑی کو اٹیک کیا گیا ہے، اور یہ دانستہ اٹیک کیا گیا، جیسے ہمارے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا ہے۔ تو انور اقبال صاحب، پہلے ہم دیکھ رہے تھے کہ جو یو این ملٹری آبزرور ہیں، وہ ظاہر ہے کہ پاکستان جو بھی کانفلکٹ والا ایریا ہوتا ہے وہاں کے سرحد کے ایک طرف یعنی دونوں اطراف میں ہوتے ہیں، لیکن پاکستان کی طرف تو یو این ملٹری آبزرورز موجود ہیں، اور ان کو لے کے بھی جاتے ہیں، کوئی انٹرنیشنل میڈیا آتا ہے ان کو بھی ہم لے کے جاتے ہیں، پاکستانی میڈیا کو بھی جو ہے آئی ایس پی آر فیسیلیٹیٹ کرتی ہے، گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ کرتی ہے وہاں ان سرحدی علاقوں میں لے کے جانے کے لیے اور دکھانے کے لیے کہ وہاں پہ کیا صورتحال ہے۔ ہمارے علاقے جو ہیں وہ میڈیا کے لیے، انٹرنیشنل آبزرورز کے لیے، یو این آبزرورز کے لیے بالکل کھلے ہوئے ہیں، لیکن دوسری طرف بھارت جو ہے وہ کسی شخص کو اس طرف کو جانے کی اجازت نہیں دیتا۔ ایون جو یو این کے ملٹری آبزرور ہیں یا انٹرنیشنل آبزرورز جو ہیں، ان کو بھی اس طرف کو جانے نہیں دیا جاتا، میڈیا تو بہت دور کی بات ہے۔ تو ایسی صورتحال میں کہ جب وہاں پہ نہیں ہے، اور ان کا پہلے تو ہمارے جو سرحدی پاکستان کے جو سرحدی علاقے ہیں ان کے پاپولیشن کو، مسجدوں کو اور دوسروں کو وہ اٹیک کر رہے تھے، اب انہوں نے یو این کی گاڑی کو سوچ سمجھ کے اس کا نشانہ بنایا، اور ملٹری آبزرور جو ہیں انہوں نے یو این کے انہوں نے اس بات کو مانا بھی ہے کہ ان کی گاڑی کو ہٹ کیا گیا۔ یہ صورتحال یہ جو ایگریشن کی ہے بھارت کی طرف سے، وہ کس طرف کو جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ مجھے مجھے لگتا ہے کہ یہ انہوں نے جان بوجھ سے، جیسا کہ آپ نے کہا، کیا ہے، ایک پالیسی ہے ان کی۔ آپ کو پتا ہے کہ وہ 1971 کے وار کے بعد جب سملا ایگریمنٹ ہوا تھا، اس میں ہی انہوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ اب جو اقوام متحدہ کی ساری قراردادیں جو ہیں، اور جو اقوام متحدہ کی جو پریزنس ہے، اس کی اب کوئی ضرورت نہیں ہے۔ انمو گفٹ جو ہے وہ غیر منطقی ہو گیا ہے، اور اس کو اب ختم کر دینا چاہیے۔ اور انہوں نے ان کو بھارت نے ان سے کمپلین کرنا بند کر دیا تھا 1972 کے بعد، کیونکہ پاکستان اب تک 2000 سے زیادہ کمپلین ہزاروں کر چکا، بلکہ کمپلین کر چکا ہے۔ تو اس کی وجہ وہ یہ ہے، یہ کہتے ہیں کہ سملا ایگریمنٹ میں پاکستان اور بھارت نے اس بات پہ ایگری کیا تھا کہ کشمیر اور سارے مسائل دو طرفہ طور پہ وہ طے کریں گے، لہٰذا پاکستان اور بھارت کے کسی معاملے میں ہم کسی بھی بین الاقوامی قوت سے بات نہیں کریں گے۔ تو وہ یعنی آپ یہ سمجھیں کہ وہ پاکستان کو اپنی کالونی بنانا چاہ رہے ہیں ریڈیوس کر کے، کہ یہ آپ ہمارے علاوہ کسی سے بات کر ہی نہیں سکتے، اور یعنی آپ ایک آزاد ریاست نہیں ہے، اتنا مجبور ملک ہے کہ وہ صرف بھارت سے بات کرے اور کسی سے بات نہیں کرے۔ اچھا، اب وہ جو ان کی بدماشی ہے اس کو ایک اسٹیج اوپر لے آنا چاہ رہے ہیں، اور وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ جو پاکستانی کشمیر میں بھی جو مبصرین آتے ہیں اقوام متحدہ کے، وہ وہاں آنا چھوڑ دیں، کیونکہ انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ وہ کشمیر بھی ہمارا ہے، اور بھارت کا حصہ پاکستان نے قبضہ کر رکھا ہے، تو وہ تو ہم واپس لیں گے پاکستان سے، اور لہٰذا اب وہاں اقوام متحدہ کے مبصرین کی گنجائش نہیں ہے۔ ہمارے لیے بہت ہی زیادہ ایک لمحہ فکریہ ہے، ہمیں سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا چاہیے، کہ ظاہر ہم بھارت کی اس روش کو تسلیم نہیں کر سکتے، لیکن بھارت اب یہ دباؤ بڑھائے گا، اقوام متحدہ بھی بڑھائے گا، اور وہ ہر قسم کی جو بین الاقوامی پریزنس ہے بشمول اقوام متحدہ کی،
اس کو ختم کرنے کی کوشش کرے گا. اس کو ہمیں یہ بالکل نہیں سمجھنا چاہیے کہ ان سے کوئی غلطی ہوئی تھی اور انہوں نے بائی مسٹیک کسی اقوام متحدہ کی گاڑی پر اٹیک کر کے اس کو پاکستانی سمجھتے. نہیں، وہ جان بوجھ کے کیا گیا ہے، ایک میسج دینے کے لیے کیا گیا ہے کہ اب اقوام متحدہ کے مبصرین آپ کی سائڈ پہ بھی نہیں آ سکتے، آئیں گے تو ہم مانیں گے. سیاح شمسی صاحب کی طرف چلتے ہیں اسی حوالے سے کہ کشمیر کے ایشو کو جس طرح سے پاکستان اٹھا رہا ہے اس کے اوپر بھی بڑا اعتراض کر رہا ہے کہ بھارت کی طرف سے کیا جاتا ہے. اور جب ان کی جو ایل او سی کے اوپر جو وائلیشن ہے سیاح شمسی صاحب، اس کے اوپر بھی جب بات اٹھائی جاتی ہے تو بھارت واویلا کرتا ہے. اور یو این کے حوالے سے بھی اگر ہم دیکھیں تو جیسے سیاح شمسی صاحب ابھی انور اقبال صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ جو یو این کا پریشر ہے اس کو بھی ڈیزالو کرنے کے لیے یا اس کو بالکل اپنے یہ بہت زیادہ شور آ رہا ہے سیاح شمسی صاحب میرے خلافی کی طرف سے. تو بہرحال ذرا اس کے اوپر روشنی ڈالیے، یہ کیا صورتحال ہے، بھارت کیا چاہ رہا ہے؟ مطلب یو این کی گاڑی کو اٹیک کر کے اس نے کیا میسج دیا ہے کہ ہم یو این کو بھی اپنے پاؤں کی نوک پر رکھتے ہیں؟ سر یہ اس میں تو اس میں دیکھیے دو باتیں ہیں. سیاح شمسی صاحب آپ کی طرف سے شور کافی زیادہ ہے. جی جی، یہ کوئی کنٹرول ہو سکتا ہے؟ اب ٹھیک ہے، شور کچھ کنٹرول ہو سکتا ہے سر؟ اب ٹھیک ہے. ہاں کچھ بہتر ہے جی، بہتر ہے. میں یہ عرض کر رہا تھا، دیکھیے یو این او کے وہاں دو پہلو ہیں کہ ایک تو یو این او کے پاس مسئلہ کشمیر موجود ہے جی، اور اس وقت جو بھارت کے اندر داخلی حالات ہیں اس سے بڑی ایک کیفیت ایسی ہے کہ وہ جھنجھلاہٹ بھی نظر آتی ہے ہمیں. لیکن اس میں پاکستان نے تو اس کو فوری طور پہ اجاگر کیا ہے اور اس کی ساری فوٹیج بھی چل رہی ہیں. لیکن ابھی تک ایک میرے لیے حیران کن بات ہے کہ یونائٹڈ نیشن کی گاڑی پر فائر ہوا ہے تو ابھی تک یونائٹڈ نیشن خاموش ہے. اس پر جو ان کا رد عمل آنا چاہیے اور اس معاملے کو سخت نوٹس لیا جانا چاہیے. اور یہ جو روز وائلیشنز ہوتی ہیں، ظاہر ہے جو آبزرورز بیٹھے ہوئے ہیں ان کا کام یہ ہے کہ ان وائلیشنز کو وہ رپورٹ کرتے ہیں، اپنے ہیڈ کوارٹر کو بھیجتے ہیں. اب تک سینکڑوں کی تعداد میں وائلیشنز ہوئی ہیں لیکن کبھی تک ہمیں اس کا رد عمل نظر نہیں آیا کہ یونائٹڈ نیشن یا آبزرور جو ہے وہ اس پر کیا کوئی احتجاج، کوئی اس پہ پروٹیسٹ یا انڈیا سے جو اس کو روکنا، وہ سارا ہمیں کوئی عمل نظر نہیں آتا. تو اس میں تو میں سمجھتا ہوں کہ یونائٹڈ نیشن کے ادارے کی ساتھ کا معاملہ ہے اور اس کو اس پہ ریئیکٹ کرنا چاہیے. جی بہت شکریہ سیاح شمسی صاحب. اب ہم اپنے اگلے موضوع کی طرف جائیں گے. سینٹ کے انتخابات کے حوالے سے ہم نے پچھلے 2-3 پروگرامز میں ذکر کیا اور اس میں جو ہمارے سینئر صحافی ان کی رائے یہی تھی کہ کسی بھی طور پہ سینٹ کے الیکشنز 1 مہینہ پہلے نہیں کرائے جا سکتے اور کیونکہ اس کے اندر کانسٹیٹیوشن کے اندر اس کی کوئی اس طرح آپشن موجود نہیں ہے. اور لیکن اس کے باوجود وزیر اعظم عمران خان جو ہیں انہوں نے اس کے اوپر وہ مصر تھے کہ وہ سپریم کورٹ میں جائیں گے اور ہاتھ اٹھا کر جو ہے شو آف ہینڈ کے ذریعے سے سینٹ کے انتخابات ہوں گے اور 1 مہینہ پہلے ہوں گے. اور پھر کل ایک جو صورتحال چل رہی تھی پاکستانی میڈیا کے اندر وہ یہ تھی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 1 مہینہ پہلے سینٹ کے الیکشنز کے حوالے سے کوئی گو ہیڈ کا یا کوئی اندیا دیا ہے، جس کے اوپر آج سینٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سینٹ کے الیکشنز کے بارے میں ایک واضح تردید جو ہے وہ جاری کی ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے کوئی ایسا اندیا حکومت پاکستان کو نہیں دیا کہ الیکشن جو ہیں وہ 1 مہینہ پہلے کرائے جا سکتے ہیں، بلکہ انہوں نے جو آئین کی شق جو ہے ان کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ کسی بھی طور پر 1 مہینہ پہلے الیکشنز نہیں ہو سکتے، قانون اس کی اجازت نہیں دیتا. دوسرا انہوں نے اس بات کے اوپر بھی کہا کہ جو افواہ پھیلائی گئی ہے وہ بھی ایسی بالکل وہ جو ہے کسی طرح سے بھی اس کو ہم سپورٹ نہیں کرتے. تو یہ صورتحال ہے. انور اقبال صاحب
الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بالآخر وزیر اعظم پاکستان کے بیان اور جس کے اوپر وہ مصر تھے اور ایک بالکل فرم سٹانس لے کے کھڑے ہوئے تھے، اس کو ریفیوٹ کرنا پڑا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. یعنی اس کا مطلب یہ کہ اب الیکشن مارچ میں ہوں گے؟ مارچ میں انہوں نے کہا کہ جی فرسٹ ویک آف مارچ میں ہمیشہ ہوتے آئے ہیں اور یہ فرسٹ ویک آف مارچ میں ہی ہوں گے، اور جتنے بھی سینیٹرز 52 ریٹائر ہونے ہیں وہ 11 مارچ کو ہی ریٹائر ہوں گے. اچھا چلیں، اچھی بات ہے. یہ انہوں نے کلیریفیکیشن، انہوں نے کوئی 5 کلیریفیکیشن جاری کی ہیں جو میں نے ذکر کر دی ہیں. اچھی بات ہے. مطلب اس کا مطلب ہے کہ پاکستانی عوام کو ابھی یعنی ہفتے 10 دن زیادہ ہی برداشت کرنا پڑے گا جب تک الیکشن نہ ہو جائے. جیسے جلوس چلتے رہیں گے، ہنگامہ ہوتا رہے گا، کیونکہ میں اس بات کو پہلے دن سے سمجھتا ہوں، میں اس بات سے پہلے کبھی یقین نہیں کیا کہ یہ موومنٹ کے نتیجے میں حکومت گر جائے گی اور فوج میدان چھوڑ کے بھاگ جائے گی. دونوں میں سے کچھ نہیں ہوگا. اور یہ ساری جو موومنٹ ہے اس کا مقصد ہے وہ جو ہے سینٹ کے الیکشن میں پی ٹی آئی کو اکثریت لینے سے پریونٹ کرنا، کیونکہ اگر وہ ہو گیا تو بہت ساری لیجسلیشن چاہتی ہے پی ٹی آئی جس سے اپوزیشن کو بڑا نقصان پہنچے گا. تو یہ لڑائی چلتی رہے گی مارچ تک، اور مارچ میں جب بھی الیکشن ہوئے اس کے بعد کوشش کی جائے گی کہ پی ٹی آئی کی پسند کا کے نتائج آئیں، اور اگر وہ آ گئے تو پھر وہ اس کو تبدیلیاں لائی جائیں گی قوانین میں. تو میں سمجھتا ہوں یہ سارا سلسلہ اس کا ہے، اور اس حوالے سے جلسے جلوس ہوتے رہیں گے. البتہ ایشو جب بنے گا بڑا وہ یہ ہے کہ جب اگر ایسی ترمیم لائی جائے اس کے تحت مثلاً 18ویں جو ترمیم ہے اس کو بھی تبدیل کرنے کی کوشش کی جائے، اس کے صوبوں میں ریئیکشن ہوگا. اس طرح کی اور کئی چیزیں ہیں، مگر کہا یہ جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی حکومت جو ہے وہ مصر ہے ان تبدیلیوں پر، اور اس میں ان کو اسٹیبلشمنٹ کی یا فوج کی مدد بھی حاصل ہے، کیونکہ فوج بھی چاہتی ہے کہ وہ جو یہ جو ایسی صورتحال ہو جائے جس میں جو قوانین جن پہ ان کو اعتراض ہے ان قوانین کو تبدیل کیا جائے، اور وہ اسی صورت میں ہوگا جب اپوزیشن کی اکثریت دونوں ہاؤس میں ہو. میں تو سمجھتا ہوں کہ ساری سیاست ہوگی. یہ ظاہر ہے کہ اسی طرح کا جو انڈیا ہے وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے بھی دیا ہے کہ وہ جیسی ان کے پاس ایسی صورتحال ہوگی تو وہ ان سارے قوانین کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے. سیار شمسی صاحب، مارچ کے بعد پہلی بات تو یہ ہے کہ جیسے انور اقبال صاحب نے کہا کہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم کی تحریک اگر کامیاب بھی ہو جاتی ہے تو پھر بھی حکومت کو وہ ہٹا نہیں پائیں گے، کیونکہ ان کو اسٹیبلشمنٹ کی یا فوج کی یا ریاستی اداروں کی پوری آشیرواد حاصل ہے، پوری سپورٹ ان کے پاس موجود ہے. تو ایسی صورتحال میں سینٹ کے الیکشنز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں، اور اس کی بعد کی جو بنتی ہوئی صورتحال ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اچھا، اس میں آپ کا جو پہلا سوال تھا وہ اس سوال سے بھی جڑا ہوا ہے. میں تھوڑا سا اضافہ کروں کہ ایک تو یو این او کی گاڑی پہ فائر ہوا ہے، دوسرا وزیر خارجہ نے یو اے ای میں جو پریس کانفرنس کی ہے چند دن پہلے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ بھارت سرجیکل اسٹرائک کر سکتا ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ ایک بڑا سنجیدہ اور ڈینجرس معاملہ ہے جس کا تقاضا تھا کہ حکومت پاکستان جو ہے اس معاملے میں قوم کو اعتماد میں لیتی اور اس میں اپوزیشن کو اور سب کو ملا کر کے ظاہر ہے کہ ایک سنجیدہ یہ خطرہ ہے. اگرچہ اس پہ پہلے بھی ایڈونچر بھارت کر چکا ہے، لیکن کسی وقت یہ خطرہ منڈا رہا ہے. لیکن دوسری طرف حکومت کا جو رویہ ہے وہ بالکل معذرائی والا ہے، اور جو آپ کے سوال سے جڑا ہوا ہے کہ قانون میں جو آئین سازی ہے یا ترمیم ہے وہ صرف اور صرف آئین میں 2/3 میجارٹی کے ذریعے ہی ہو سکتی ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اپوزیشن بھی آبادہ ہو اور ایک وہ آئین میں ترمیم کی جا سکے. فی الوقت ایسا کوئی ذریعہ نظر نہیں آتا کہ آئین میں ترمیم کیے بغیر آپ سینٹ کا الیکشن پہلے کروا سکیں
जहाँ हाथ तरीका कार को हाथ खड़ा करा के इलेक्शन करवा सके। इसके लिए बहरहाल 2/3 मेजॉरिटी के साथ तरमीम का ही वाहिद रास्ता है। सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत में जाने का फैसला किया है, अगले हफ्ते वो रेफरेंस दायर करेंगे और वहाँ से राय लेंगे। सुप्रीम कोर्ट भी इस मामले में सिर्फ राय क्या तशरीह कर सकती है। आइन ये बिल्कुल वाज़ेह है और ये कोई मुबहम चीज़ नहीं है कि वो कोई तशरीह करेगी, और वो भी इस मामले को रेफर जो है वो पार्लियामेंट की तरफ करेगी। और पार्लियामेंट इस वक्त जो है उसकी जो हैसियत है बिल्कुल वो एक रबर स्टैम्प की बन के रह गई है। ना हुकूमत उसको संजीदा ले रही है और अपोजिशन उससे इस्तीफे देने के लिए तैयार बैठी है। तो एक अजीब सी सूरत हाल है जो मुल्क को बतदरीज मजीद कशीदगी और मुश्किलात की तरफ ले जा रही है, और जिसमें हुकूमत का रवैया जो है वो हमें गैर संजीदा नजर आ रहा है। तो आप ये देख रहे हैं कि सेनेट के इलेक्शंस के ऊपर ये सारी जो महाजराई इस वक्त चल रही है उसका क्या असर पड़ने वाला है या नहीं पड़ने वाला? देखिए उस पर कोई असर नहीं, उसमें असर कोई नहीं है, क्योंकि उसी तरीका कार के मुताबिक होगा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने भी वाज़ेह कर दिया है कि जो मुकर्रर वक्त है उसी वक्त इलेक्शन होंगे। और मुझे ये लगता है कि हिज़्ब इख्तिलाफ जो है वो सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा लेने के बाद ही कोई इस्तीफों का ऑप्शन इस्तेमाल करेगी। वो ये नहीं चाहेंगे कि। बहुत शुक्रिया। ये सूरत हाल आपने देखी नाज़रीन। इसके साथ मुझे और अनवर इकबाल साहब को वाशिंगटन से और सीआर शमसी साहब को इस्लामाबाद से इजाज़त दीजिए। कल कुछ और टॉप न्यूज़ के ऊपर तबसरों के साथ जो है वो हम आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। इसके साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।